बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैफुल इस्लाम और आप देख रहे हैं सैफ बिन नूर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बहुत सारी ढेरों दुआएं हैं आप सब के लिए। दुनिया और आखिरत की सारी कामयाबियां मेरा अल्लाह आपको अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। और यूं ही अपने घर में अपने प्यारों के साथ हमेशा खुश व खुरम रहिए। नाज़रीन इकराम, मैंने एक वीडियो बनाई थी कि घर से लेकर बैतुल्ला तक ये मुकम्मल उम्रे का जो सफ़र है उसके अंदर मैंने आपको बता दिया था कि आपने घर से लेकर बैतुल्ला तक क्या करना है और कौन कौन से काम हैं जो करने हैं और कौन से ऐसे काम हैं जिनसे आपने रुकना है, बाज आना है। ये वीडियो का थंबनेल है, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होगा। आपने ये वीडियो ज़रूर देखनी है। आप जब भी उम्रा पर जाएं इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए बहुत सारी आसानियां हो जाएंगी और किसी चीज़ की ज़रूरत आपको नहीं रहेगी। लेकिन उसी वीडियो के नीचे चंद एक दोस्तों ने कुछ सवालात किए थे, उनका जवाब मैं इस वीडियो के अंदर दूंगा और मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए उससे आसानियां पैदा हो जाएं। एक भाई ने सवाल ये किया था कि मैं तो यहाँ पर हूँ, सऊदीया में हूँ और मेरी फैमिली आएगी उम्रा के लिए, मैंने उनको बुलाना है, तो अब मेरी फैमिली कहाँ से इहराम बांधेगी और फिर बच्चे का इहराम क्या होगा। ये एक ही सवाल के अंदर उसके दो जुज़ आप कह ले, तो ये दोनों चीज़ों का जवाब मैं पहले देता हूँ और फिर चंद एक और सवाल हैं उनके ऊपर भी हम बात करेंगे। और ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी सवाल है, हो सकता है आपको भी ये सवाल पेश आए, इसलिए वीडियो को देख लीजिएगा। पहली चीज़ उन्होंने कहा कि मैं यहाँ हूँ, मेरी फैमिली आएगी, तो मेरी फैमिली एहराम कहाँ से बांधेगी। तो उसके लिए मैंने उनको कमेंट्स के अंदर भी जवाब दिया था, यहाँ तफसीली थोड़ा सा मैं जवाब दे दूंगा। एहराम सबसे पहले मैंने उस वीडियो में भी बताया, उसको आपने ज़रूर चेक करना है। एहराम तो नीयत को कहते हैं, जब आपने हज या उम्रे की नीयत कर ली है, तलबिया पढ़ लिया है, ये आपका एहराम है। अब मर्द के लिए ज़ाहिर है ये लाजिम है कि वो सिला हुआ कपड़ा नहीं पहनेगा जब वो नीयत करता है, तो फिर मर्द के लिए दो अनसिली हुई चादरों का पहनना ये मसनून हो जाता है। और औरत का जो लिबास होता है वही उसका एहराम है। हाँ, वो हाथों में दस्ताने नहीं चढ़ाएगी और मुंह में इस तरह से जो नकाब अलहदा से लगाया जाता है ये नहीं लगाएगी। चेहरे का नकाब करने के लिए वो ऊपर से ओढ़नी ओढ़ सकती है थोड़ी सी रुकावट के साथ कि वो कपड़ा उसकी चेहरे को ना लगे, वो इस अंदाज में चेहरे का पर्दा कर सकती है। औरत का इहराम उसका लिबास है जो उसने पहन रखा है, उसके साथ मर्द जो है वो अपनी जूती, खुली हुई जूती पहनेगा। औरत जुराबे भी पहन सकती है और उसके साथ वो बंद जूती का भी इस्तेमाल कर सकती है। अब जो बच्चा है उसकी अगर हम बात करें कि उसका एहराम क्या होगा। बच्चा अगर लड़का है तो उसका एहराम वही है जो मर्द के लिए है, उसका एहराम भी दो चादरें ली जाएंगी और उसको उसी तरह से बांध दिया जाएगा जिस तरह मर्द हजरात अपना एहराम बांधते हैं। अब इन्होंने एहराम बांधना कहाँ से है, मुराद यह है कि इन्होंने नीयत कहाँ से करनी है। इसमें दो चीज़ें हैं। एक चीज़ तो ये है कि आप जिस शहर से जा रहे हैं अपने एयरपोर्ट के ऊपर ही एहराम को बांधकर वहीं से आप नीयत कर सकते हैं, एक तरीका इसका ये है। और दूसरे नंबर के ऊपर एक तरीका ये है कि आप एहराम एयरपोर्ट के ऊपर बांध लें, लेकिन जब आपका जहाज़ मिक़ात के करीब जाता है तो जहाज़ में भी ऐलान कर दिया जाता है कि जो हुज्जाज कराम हैं जो उम्रा के लिए जा रहे हैं वो नीयत कर लें उम्रा की कि हम मिक़ात से गुजरने वाले हैं, तो वो वहाँ से भी नीयत कर सकते हैं। एक ये कि वो एयरपोर्ट के ऊपर जब एहराम पहनते हैं तो वहीं पर नीयत कर ली जाती है, और दूसरा यह है कि एहराम वहीं पर बांध लें लेकिन नीयत जहाज़ के अंदर कर लें। बच्चे को भी जब बड़े नीयत करेंगे तो बच्चे को भी वो उम्रा की नीयत करवा दे, लब्बैक उम्रा कह लें, अल्लाह मैं उम्रे के लिए हाजिर हूँ या उम्रे की मैं नीयत करता हूँ, किसी भी अल्फाज में आप उम्रा की नीयत कर सकते हैं। तो इतना करने से आप फिर एहराम में आ जाते हैं, यानी अब आपके ऊपर जो एहराम की पाबंदियां हैं वो सारी की सारी इसके ऊपर लागू हो जाती हैं। एक सवाल भाई ने यह किया था कि जो उम्रा की तकमील के बाद जब आप तवाफ करते हैं, सई करते हैं और उसके बाद आप बाल कटवाते हैं, तो उसके अंदर उन्होंने कहा कि मैंने वहाँ पर देखा कि लोग मर्द हजरात जो हैं वो सर से थोड़े थोड़े बाल, थोड़े यहाँ से, थोड़े यहाँ से, थोड़े यहाँ से वो बालों को काट रहे हैं और इस तरह वो समझते हैं कि हमारा एहराम जो है हमने उतार लिया, हम अब हलाल हो गए हैं, एहराम से निकल गए हैं, या एहराम की जो पाबंदियां हैं वो हमसे ख़त्म होगी, उम्रा मुकम्मल हो गया। याद रखिए, मर्द के लिए जो बाल काटने की हद शरीयत ने मुकर्रर की है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में जो चीज़ है, मर्द के लिए दो चीज़ें हैं। एक चीज़ तो ये है कि वो पूरे सर के बालों को साफ करवा लेगा, जिसको हम कहते हैं गंजा होना या टिंट करवाना हम कह लेते हैं। और एक दूसरी सूरत ये है कि वो मर्द हजरात जो हैं अपने पूरे सर के बाल छोटे करवाएंगे, यानी वो बाल कटवाएंगे नहीं, मुकम्मल गंजा नहीं होंगे, बल्कि पूरे सर के बाल छोटे छोटे करवा लेंगे, लेकिन होंगे पूरे सर में से ही वो छोटे करवाएंगे। ये दो सूरतें हैं मर्दों के लिए।
اس کے علاوہ صورت جائز نہیں ہے۔ تو یہ دو صورتیں جو مسنون ہیں، ایک بات کو آپ ذہن میں رکھیے کہ جب ہم وہاں گئے ہیں تو ہم کرنے کیا گئے ہیں؟ کہ اپنے بالوں کو بچانے کے لیے گئے ہیں، اپنے بالوں کی حفاظت کے لیے وہاں پر نہیں، ہم وہاں پر اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنے کے لیے گئے ہیں۔ ان کی رضا کس میں ہے؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کیا تھا، آپ نے صحابہ کرام نے جب احرام کھولے تھے تو وہ کس طرح کھولے تھے، اس وقت کیا ہوا تھا، اس کو سماعت کیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت دعا فرمائی تھی کہ یا اللہ جنہوں نے حلق کیا ہے، اپنے سر کو پورا بال کٹوائے ہیں یعنی گنجے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کے اوپر رحم فرما۔ اب وہاں کچھ اور صحابہ بھی تھے جنہوں نے پورے سر کو گنجا تو نہیں کیا تھا، لیکن انہوں نے پورے سر کے بال چھوٹے کروا لیے تھے۔ اب صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور قصر والوں کے لیے بھی دعا کر دیجئے، یعنی آپ نے حلق والوں، گنجا ہونے والوں کے لیے تو دعا کر دی، ٹنٹ کروانے والوں کے لیے دعا کر دی، اب جنہوں نے نہیں کروائی اور بال چھوٹے کروائے پورے سر کے، ان کے لیے بھی دعا کیجئے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری مرتبہ پھر فرمایا کہ یا اللہ گنجا ہونے والوں، حلق کروانے والوں کے اوپر رحم فرما۔ صحابی نے پھر عرض کیا یا رسول اللہ، اور بال کٹوانے والے، آپ نے پھر فرمایا یا اللہ جو حلق کروانے والے ہیں یعنی گنجا ہونے والے ہیں ان کے اوپر رحم فرما۔ تین دعائیں رحم کی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کس کے لیے فرمائی؟ جنہوں نے اپنے بال مکمل صاف کروا لیے تھے ان کے لیے فرمائی تھی۔ اور پھر صحابی کے کہنے کے اوپر 3 مرتبہ انہوں نے کہا، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چوتھی مرتبہ کہا کہ یا اللہ اور بال کٹوانے والوں پر بھی، قصر کروانے والوں پر بھی۔ تو اب آپ خود سوچئے کہ ہم وہاں گئے کس کام کے لیے ہیں؟ کیا ہم فیشن کے لیے تو وہاں گئے نہیں ہیں کہ ہم نے اپنے بالوں کو بڑا بچا کے رکھنا، نہیں، ہم اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے گئے ہیں، تو ہم نے وہاں پر بالوں کو کٹوانا ہے۔ یاد رکھیے، ان کو کوشش کریں گنجا ہی کروائیں، اور 3 دعائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حاصل کیجئے، 3 دعائیں حاصل کیجئے۔ اور عورتوں کے لیے کہ وہ 1 پورے کے برابر اپنے بال کاٹ لیں گی، اس طرح اپنی انگلی پر چڑھائیں بالوں کو ایک طرح اور اوپر سے، لیکن یہ بھی مکمل بالوں میں سے، یعنی پورے بال اپنے پکڑیں گی پیچھے سے اکٹھے کر کے، وہ بھی یہ نہیں کہ بالوں کا ایک حصہ لیں گی اس کو کاٹیں گی، پورے سر کے بال جو ہیں ان کو لیں گی اور اس کو 1 پورے کے برابر ان کو وہ کاٹ لیں گی۔ یہ عورت کے لیے حکم ہے۔ اس کے بعد احرام کی جو پابندیاں ہیں ان سے وہ آزاد ہو جاتے ہیں۔ اب اس میں ایک تیسرا سوال یہ ہے کہ جب ہم وہاں جاتے ہیں، ایک سفر کر کے جاتے ہیں، مطلب ہم پاکستان سے ہیں تو ہم ایئرپورٹ پہ جاتے ہیں، 3-4 گھنٹے ہمیں پہلے جانا پڑتا ہے، پھر 4-5 گھنٹے کی فلائٹ ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد ہم آگے جاتے ہیں، ہم نے مکہ مکرمہ پہنچنا ہے، ہوٹل جانا ہے، یعنی ایک بڑا لمبا پروسیس ہوتا ہے، کوئی 10 12 13 14 گھنٹے، بعض لوگوں کے 20 گھنٹے تک بن جاتے ہیں۔ جب وہاں پر پہنچتے ہیں تو جسم تھک چکا ہوتا ہے، تھکاوٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہو چکی ہوتی ہے، اور پھر جو نئے جانے والے ہوتے ہیں ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہم وہاں پر جائیں اور جاتے ہی ہم عمرہ کر لیں۔ یہ نئے جانے والوں کی خواہش یہ ہوتی ہے، ظاہر ایک تڑپ ہوتی ہے کہ ہم جلدی سے کعبۃ اللہ میں جا کر پہنچے۔ تو پھر ایسی صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیا ہم آرام کر سکتے ہیں؟ اور یہ بھی بعض لوگوں کے ذہن میں ہے کہ جب ہم نے احرام باندھ لیا تو اب ہم سو بھی نہیں سکتے، آرام بھی نہیں کر سکتے، تو یہ غلط بات ہے۔ آپ بالکل جب وہاں پر پہنچے، تھکاوٹ ہو چکی ہوتی ہے، آپ نے عمرہ بھی کرنا ہے، اور عمرے کے اندر بھی ظاہر آپ کے 3 گھنٹے 4 گھنٹے لگ جانے ہیں، تو یہ ایک لمبا کام ہو جائے گا۔ اور پھر اگر آپ سارا اسی چکر میں رہے، گھر سے نکلے، وہاں یہ سارا سفر کیا، آپ نے کہا ہم نے فوراً عمرہ کرنا ہے، تو پھر یہ ہوگا کہ آپ کا عالم یہ ہو جائے گا عمرہ کرنے کے بعد، اتنی تھکن ہو جائے گی کہ 2 دن آپ ہوٹل میں پڑے رہیں گے کہ نہیں، اب ہمارے اندر اتنی ہمت بھی نہیں ہوگی کہ ہم جا کے حرم شریف میں ہم نماز ادا کر سکیں۔ تو اس لیے ایسا نہ کریں، بلکہ جب آپ وہاں پر جائیں اپنے ہوٹل میں سامان رکھیں اور وہاں پر آرام کریں، 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ آپ آرام کریں۔ ہاں، اپنے سر کو نہ ڈھانپیں، اپنے چہرے کے اوپر چادر وغیرہ نہ لیں، باقی آپ آرام کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ غسل کی حاجت محسوس کرتے ہیں تو آپ غسل بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس میں خوشبودار صابن کا استعمال نہ کریں، شیمپو کا استعمال نہ کریں، بڑے آرام کے ساتھ اپنا غسل کیجیے۔ چادریں اگر گندی ہو چکی ہیں احرام کی تو آپ اپنی چادروں کو تبدیل کر سکتے ہیں، تو چادروں کو تبدیل بھی کر لیجیے۔ اور پھر آپ جب ریسٹ کر لیں، کھانا وانا کھا لیں، اور آپ کو پتہ ہو کہ نہیں اب میں آرام سے بالکل جا کر عمرہ ادا کر سکتا ہوں، تو پھر جائیں اور جا کر عمرہ ادا کر لیں۔ اس طریقے سے آپ بڑی آسانی کے ساتھ آپ عمرہ کر لیں گے۔ یہ چند باتیں تھیں جو دوستوں نے پوچھی۔ اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی ایسا سوال ہے تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں، ان کا جواب میں
ضرور دوں گا انشاءاللہ تعالی۔ جب بھی اللہ رب العزت آپ کو وہاں پر لے جائے تو آپ نے میرے لیے خصوصی دعا ضرور کرنی ہے کہ اللہ رب العزت بار بار مجھے بھی اپنے گھر بلاتا رہے۔ اور عمرہ کا مکمل طریقہ آپ نیچے ویڈیو موجود ہوگی ڈسکرپشن میں، وہاں پر جائیں اس کو دیکھ لیجئے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔